are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खुदावंद यीशु मसीह के इस ख़ास दिन पर बहुत खुश हैं। आए उस खुदा के लिए ज़ोरदार तालियां बजाएं जिसकी कब्र खाली है। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आप सबकी आमद का, और ख़ास तौर पर अपने बड़े भाई पास्टर अतीक कैसर भट्टी का भी कि वो आज मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर हमारे दरमियान आए। आप सबकी भरपूर तालियां जो है उन्हें खुशामद करेंगी। प्रेज़ द लॉर्ड। मैंने कहा कि आज वो मैसेज शेयर करें, लेकिन वो आज डायरेक्ट जो है वो साउथ कोरिया से ट्रैवल करके आए, लेकिन मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि ही गिव्स हिज प्रेशियस टाइम। सो आए हम खुदावंद के कलाम को सुनेंगे। आज जो मेरे पास मज़मून है वो है यीशु मसीह कौन है। आमीन। क्या मज़मून है? यीशु मसीह कौन है। अगरचा ये सवाल जो है वो बहुत आसान सा लगता है। एवरीबडी सेज दैट कि ये बड़ा बेसिक सवाल है और तकरीबन सबों को इसका जवाब मुख्तलिफ तरीके से आता होगा, लेकिन तो भी दुनिया जो है इस सवाल के अंदर बहुत गुम है और हर एक का अपना अपना एनालाइज है, अपना अपना एक नज़रिया है, और वो यीशु की पहचान, उसकी शख्सियत, उसकी ज़ात, उसके पैदा होने, वो कौन है, वो कहाँ से है, उसके बारे में ये सवाल करते रहते हैं। और इस सवाल के बारे में ना सिर्फ हमें सीखना है बल्कि यीशु मसीह भी इसके लिए तजस्सुस रखते थे, और वो अपने शागिर्दों से पूछते हैं कि तुम मेरे बारे में क्या जानते हो, क्या कहते हो कि मैं कौन हूँ। वो पूछ रहे थे कि मैं कौन हूँ, और पतरस ने उसे जवाब दिया। और आज भी दुनिया के अंदर जो है वो ये सवाल है कि आखिरकार यीशु मसीह कौन है। यीशु मसीह ने बज़ाते खुद अपनी ज़ात के बारे में और अपनी मौजज़ाना पैदाइश के बारे में कई एक सबूत पेश किए हैं जो इस दुनिया के लिए बहुत चैलेंजेबल है। हर एक इंसान के लिए, चाहे वो किसी भी रंगो नस्ल से हो, उसकी पैदाइश, उसका मौजज़ाना पैदा होना, उसकी ज़ात जो है वो एक चैलेंज है। यूहन्ना की इंजील को हम तलावत को सुनेंगे बहन रिबका के साथ मिलकर। यूहन्ना की इंजील 16वां बाब और उसकी 27 से 28वीं आयत। जॉन चैप्टर 16 वर्स 27-28। खुदावन के कलाम में यूं मरकूम है, इसलिए कि बाप तो आप ही तुमको अजीज़ रखता है, क्योंकि तुमने मुझको अजीज़ रखा है और ईमान लाए हो कि मैं बाप की तरफ से निकला। मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूँ, फिर दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाता हूँ। जी, मैं चाहता हूँ इस वर्स को फिर से एक दफ़ा हम गौर से सुने। इसलिए कि बाप तो आप ही तुमको अजीज़ रखता है, क्योंकि तुमने मुझको अजीज़ रखा है और ईमान लाए हो कि मैं बाप की तरफ से निकला। मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूँ, फिर दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाता हूँ। आमीन। सो यीशु मसीह के ताल्लुक से पहली बात जो अंडरस्टैंड करना है वो ये है कि यीशु मसीह अपने बारे में खुद बता रहे हैं अपने शागिर्दों को, और वो बता रहे हैं कि मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूँ। आमीन। यीशु मसीह अपने बारे में क्या आइडेंटिफिकेशन दे रहे हैं? मैं बाप में से निकला हूँ और दुनिया में आया हूँ। और वो बाप किसे कह रहे हैं? खुदा को कह रहे हैं। अपने आप को बेटा तस्लीम करते हुए और खुदा को अपना बाप तस्लीम करते हुए यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैं बाप में से निकला हूँ। दुनिया में और भी बहुत सारे लोग हैं जो ये दावा करते हैं कि खुदा हमारा भी बाप है, लेकिन कोई ये दावा इसको तफसीली तौर पर ये नहीं कहता कि मैं खुदा में से निकला हूँ।
میں باپ میں سے نکلا ہوں. یسوع مسیح اپنے بارے میں, اپنی ذات کے بارے میں بتاتے ہوئے یہ بیان کر رہے ہیں کہ میں باپ میں سے نکلا ہوں اور دنیا میں آیا ہوں, اور پھر دنیا سے رخصت ہو کر کہاں جاتا ہوں؟ باپ کے پاس جاتا ہوں. دس از جیسس. اور اس کو ہم میسج کے اگلے ہی حصوں میں انڈرسٹینڈ کرتے جائیں گے. سو یسوع مسیح کا کہنا ہے کہ وہ باپ میں سے نکلا ہے, یعنی وہ خدا کا بیٹا ہے. یسوع کون ہے؟ خدا کا بیٹا ہے. اور یہ کفر نہیں ہے, یہ گناہ نہیں ہے. کیوں گناہ نہیں ہے؟ کیونکہ یسوع مسیح بنائے عالم سے پیشتر ہے. بائبل بتاتی ہے یسوع مسیح بنائے عالم سے پیشتر ہے. وہ ابراہیم سے بھی پہلے ہے, وہ داؤد سے بھی پہلے ہے, اور وہ مقدسہ مریم سے بھی پہلے ہے. آمین. وہ مقدسہ مریم, گو کہ ہم اسے کہتے ہیں کہ وہ یسوع مسیح کی ماں ہے, ہم اسے مقدسہ اور کنواری کہتے ہیں, لیکن مقدسہ مریم کی نجات یسوع مسیح ہے. یسوع مسیح کا کفارہ مقدسہ مریم کو بچاتا ہے, اور مقدسہ مریم کنواری ہونے کے باوجود یسوع کے لہو سے دھل کر آسمان پر جاتی ہے, کیونکہ یسوع مسیح عالمگیر کفارہ دیتا ہے. آمین. یسوع مسیح کیا دیتا ہے؟ عالمگیر کفارہ دیتا ہے. تو یسوع مسیح ابراہیم سے بھی پہلے ہے, داؤد سے بھی پہلے ہے, مریم سے بھی پہلے ہے. وہ مریم کی بھی نجات بنا ہے, اور وہ داؤد اور ابراہیم کے لیے بھی نجات بنا ہے. وہ بنائے عالم سے پیشتر ہے, اور وہ بنائے عالم سے پیشتر ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں میں باپ میں سے نکلا ہوں. نمبر 1, یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے. نمبر 2, وی آر لرننگ وہ بنائے عالم سے پیشتر ہے. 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 اور اس لیے ہم اسے صرف انسان نہیں کہتے ہیں, ہم یسوع کو بطور انسان کے طور پر قبول نہیں کرتے ہیں, کیونکہ جو انسان ہے اس کا جو تعلق ہے وہ انس سے ہے, ہومو سے ہے. ہومو لاطینی ورڈ ہے, جو اس کا جو فیملی ہے وہ ہیومینٹی ہے, ہیومن ہے, انسان ہے. یہ انسان کی نسل, اصل, تعلق, ریلیشن سے انسان بنتا ہے. یسوع مسیح محض ایک انسان نہیں ہے, بلکہ ہم اس سے اور آگے چلے جائیں تو عبرانی میں ایک ٹرم ہے آدم, جسے ہم آدم کہتے ہیں. یسوع مسیح وہ آدم ہے جو ہماری نجات کا باعث بنا. آدم کا کیا مطلب ہے؟ مٹی کا بنا ہوا ایک پتلا, مٹی سے بنایا گیا. اس نے صرف پیدائش نہیں لی بلکہ وہ تجسم ہوا ہے. پیدا وہ شخص ہوتا ہے جو پہلے نہیں ہوتا, جس کا نام و نشان نہیں ہوتا. دنیا میں بڑے بڑے لوگ پیدا ہوتے ہیں, لیکن یسوع مسیح پیدا نہیں ہوئے, انہوں نے تجسم اختیار کیا ہے, کیونکہ وہ باپ میں سے نکلے ہیں, اور اس سے پہلے کہ وہ نکلتے اور تجسم لیتے وہ باپ میں موجود تھے. آمین. اس لیے جو پہلے ہوتا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا, جو پہلے ہوتا ہے وہ تجسم لیتا ہے, وہ انکارنیٹیو ہوتا ہے, وہ انکارنیشن لیتا ہے, وہ تجسم لیتا ہے, وہ مجسم ہوتا ہے. یسوع مسیح نے تجسم لیا ہے. آمین. تو یسوع مسیح کون ہے؟ خدا کا بیٹا. یہ تو ابھی ہم کہہ رہے ہیں خدا کا بیٹا ہے, لیکن وہ بنائے عالم سے پیشتر ہے. وہ عجیب ہے اور عظیم انسانیت کے لیے وہ ایک نشان ہے جو ہمیں ایک پازیٹیو میسیج دیتا ہے. اینڈ ان دا ادر وے, یسوع مسیح میں کوئی گناہ نہیں ہے. جو انسان ہے, جب ہم اسے انس کہتے ہیں, ہومو کہتے ہیں, ہیومن کہتے ہیں, تو ہم یہ بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ ہر انسان کے اندر جو ہے وہ گناہ ہے, سن ہے, ماروثی گناہ ہے, جو نسل در نسل منتقل ہوتا ہے. لیکن یسوع مسیح میں کوئی گناہ منتقل نہیں ہوا, کیونکہ یسوع نے کبھی یوسف کو اپنا باپ نہیں کہا. اسے فور دا ٹائم بینگ رکھا ضرور ساتھ گیا ہے, وہ ساتھ ساتھ ہے ضرور, لیکن یسوع نے کبھی یوسف کو باپ نہیں کہا, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اس کا باپ کون ہے. یسوع جانتا ہے کہ وہ کہاں سے نکلا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں باپ میں سے نکلا ہوں. وہ اس تعلق سے وہ اسے باپ کہتا ہے.
اور ساری دنیا اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ یسوع کواری میں سے پیدا ہوا ہے. کسی انسان کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے, کسی آدمی کا کوئی حصہ نہیں ہے. مریم کسی آدمی کو نہیں جانتی تھی, اس لیے یسوع مسیح پاک ہے. یسوع جیسا پاک کوئی نہیں ہے. انسانوں میں سے بہت سارے انسان ہیں, لیکن یسوع جیسا انسان پاک کوئی نہیں ہے, کیونکہ اس میں معروسی گناہ بھی نہیں ہے. اس لیے ہم جانتے ہیں کہ یسوع کون ہے. یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے. اگر کوئی اور دعویٰ کرتا ہے کہ وہ یسوع کی طرح خدا کا بیٹا ہے تو پھر وہ جھوٹ بولتا ہے, کیونکہ یسوع کی طرح اسے بے عیب بھی ہونا ہے. کیا وہ بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے؟ یسوع مسیح ہوا ہے, کیونکہ اس کا باپ جو ہے وہ زندہ خدا ہے. آمین. اینڈ نمبر 3, تیسری بات جو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں بائبل کی روح سے, وہ یہ کہ خدا نے اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے یسوع کی صورت میں. تیسرے ٹرم میں ہم کہتے ہیں کہ یسوع خدا ہے. اس نے ایک ٹرم میں اپنے آپ کو ظاہر کیا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ایک انسان خدا بنے. اگر ہم کہیں ایک انسان خدا بنے تو یہ گناہ ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ خدا انسان بنا ہے, خدا آدم میں ٹھہرا ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی بڑی شخصیت بادشاہ جو ہے وہ اپنی کرسی اپنے مرتبہ سے اٹھ کر زمین پر بیٹھ جائے, تو ہم کہیں گے کہ یہ اس کی حلیمی ہے, فروتنی ہے, یہ اس کا بڑا پن ہے, یہ اس کی محبت ہے. لیکن اگر کوئی چھوٹا شخص اٹھ کر کسی وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ جائے تو ہم اسے کہیں گے یہ بدتمیزی ہے. ہاں, اگر کوئی انسان خدا بنتا تو یہ کفر ہوتا, لیکن خدا خود انسان بنا ہے ہم سب کے کفارہ کے لیے. اور کچھ لوگوں کو یہ عجیب کیوں لگتا ہے؟ انہیں لگتا ہے کہ ہم خدا کو محدود کر رہے ہیں. خداوند کبھی محدود نہیں ہوتا. اس وقت بھی خدا محدود نہیں ہے جب اس نے آواز دے کر بولا, حتیٰ کہ آواز بھی محدود ہے, کہیں کہیں جا کر آواز رک جاتی ہے. اس وقت بھی خدا محدود نہیں ہوا جب ہم اسے نور کہتے ہیں, کیونکہ نور اور روشنی بھی کسی حد میں رہتی ہے. اس وقت بھی خدا محدود نہیں ہوا جب وہ جھاڑی چلتی جھاڑی میں ظاہر ہوا, اگرچہ وہ جھاڑی بھی کسی حد تک اس کی کوئی لمٹ ہے. خدا اس وقت بھی محدود نہیں ہوا جب وہ کسی بشر میں آ کر داخل ہوا ہے, کیونکہ کوئی محدود چیز خدا کو محدود نہیں کر سکتی. وہ آج بھی لامحدود خدا ہے. آمین. ہمارا خدا کون ہے؟ لامحدود خدا ہے. آمین. اس نے مختلف ایریا میں اپنے آپ کو ظاہر کیا, مختلف ایریا میں. اور پھر دہراؤں, اس نے کہا کہ میں باپ میں سے نکلا ہوں, میں باپ میں سے نکلا ہوں. باپ میں وہ کیا تھا؟ کلمہ. ہم سب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ خدا کے کہنے سے سورج بنا, چاند بنا, ستارے بنے, زمین اور آسمان, بہت ساری چیزیں بنی. And listen, this is very important. لیکن ساری چیزیں اس کے کہنے سے بنی, لیکن یہ ہستی جو ہے اسے ہم کلمہ کہتے ہیں, یہ کلام ہے, اور یہ خدا کا کلمہ, خدا کا لفظ جو ہے اس نے جسم اختیار کیا. باقی ساری چیزیں تھیں, سورج ایک چیز تھی, باقی ساری ہستیاں تھیں, لیکن یہ خدا کا کلام ہے جو تجسم ہوا ہے. آمین. کون تجسم ہوا ہے؟ خدا کا کلام تجسم ہوا ہے, اور اس کو ہم آنر کرتے ہیں, اور اس کے لیے ہم خدا کے حضور میں آتے ہیں. آمین. نمبر 4, خداوند یسوع مسیح کو سجدہ کیا گیا. ہم سب جانتے ہیں کہ انسانوں نے بھی یسوع کو آ کے سجدہ کیا. مجوسیوں نے آ کر یسوع کو کیا کیا ہے؟ سجدہ کیا. اس کی سجدے کا مطلب ہے ورشپ کی ہے, یسوع کی ورشپ کی ہے. کسی انسان کی ورشپ کرنا یہ گناہ ہے, لیکن یسوع کی ورشپ کی گئی ہے. مجوسیوں نے, وائز مین نے آ کر اسے سجدہ کیا, اور سجدہ بھی 2 طرح کا ہے. ایک سجدہ صرف احترام میں سر جھکانا, لیکن ایک سجدہ ہے سر نگو ہونا, ماتھا ٹیکنا زمین پر. جس ورشپ کی, جس سجدے کی میں بات کر رہا ہوں جو یسوع کو کیا گیا ہے, وہ سر نگو کیا گیا ہے.
यानी उसके आगे माथा टेका गया, जमीन पर उसके आगे माथा टेका गया, इंसानों ने उसके आगे सजदा की है। मत्ती की अंजील 14 चैप्टर 33 वर्स में जब तूफान आ रहा है और यीशु मसीह ने उस तूफान को थमा दिया है, तो वहाँ पर जितने लोग बैठे हैं वो सारे के सारे यीशु के आगे सजदा कर रहे हैं। इब्रानियों पहला बाब और उसकी 4 से 14 आयत, इसको आपने गौर से सुनना है। हिब्रियो चैप्टर 1 4 to 14 वर्स, यहाँ पर फरिश्ते जो हैं वो यीशु को सजदा कर रहे हैं। इंसान गलती कर सकता है लेकिन फरिश्ते गलती नहीं कर सकते। फरिश्तों को पता है खुदा कौन है और वो सिर्फ खुदा को सजदा करते हैं, और यहाँ पर फरिश्ते जो है वो यीशु को सजदा कर रहे हैं। इसलिए यीशु मसीह यूनिक है, उसके जैसा कोई नहीं। हिब्रियो चैप्टर 1 वर्स 4-14। और फरिश्ता से उसी कदर बुजुर्ग हो गया जिस कदर उसने मेरास में उनसे अफजल नाम पाया, क्योंकि फरिश्तों में से उसने कब किसी से कहा कि तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ, और फिर ये कि मैं उसका बाप होऊंगा और वो मेरा बेटा होगा। और जब पहलोटे को दुनिया में फिर लाता है तो कहता है कि खुदा के सब फरिश्ते उसे सिजदा करें, और फरिश्तों की बाबत ये कहता है कि वो अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमों को आग के शोला बनाता है। मगर बेटे की बाबत कहता है, ए खुदा तेरा तख्त अब्दुल्लाबाद रहेगा और तेरी बादशाही का आसा रास्ती का आसा है। तूने रासबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत रखी, इसी सबब से खुदा यानी तेरे खुदा ने खुशी के तेल से तेरे साथियों की बेनिस्बत तुझे ज़्यादा मसा किया। और ये कि ए खुदावन तूने इब्तदा में ज़मीन की नींव डाली और आसमान तेरे हाथ की कारागरी है। वो निस्त हो जाएंगे मगर तू बाकी रहेगा, और वो सब पोशाक की मानित पुराने हो जाएंगे। तू उन्हें चादर की तरह लिपटेगा और वो पोशाक की तरह बदल जाएंगे, मगर तू वही है और तेरे बरस ख़त्म ना होंगे। लेकिन उसने फरिश्तों में से किसी के बारे में कब कहा कि तू मेरी दाईं तरफ बैठ, जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पाँव तले की चौकी ना कर दूं? क्या वो सब खिदमत गुजार रूहें नहीं जो नजात की मेरास पाने वालों की खातिर खिदमत को भेजी जाती हैं? आमीन। सो ये हिब्रियो में इस चैप्टर में यीशु मसीह के बारे में बताया गया कि उसकी क्या ऑनर है और खुदा उसे क्या ऑनर करता है। सो इस सजदे को, इस टर्म को अबलीस जो है वो बहुत अंडरस्टैंड करता है, शैतान अंडरस्टैंड करता है, और वो चाहता है कि उसे सजदा किया जाए, और वो यीशु मसीह से ये डिमांड कर रहा था कि वो उसे सजदा करे। क्योंकि जब हम जिसे सजदा करते हैं, सानुगु होते हैं, हम अपना सारा इख्तियार और अपना कंट्रोल जो है उसको दे देते हैं और उसके ताबे हो जाते हैं जिसे सजदा करते हैं। यीशु मसीह ने इस पर एहतियात बरता और अबलीस की शर्त को, इस आजमाइश को उसने ठुकरा दिया और सजदा नहीं किया, और उसने इस बात की दलाइल दी कि सजदे के लायक जो है वो सिर्फ खुदा है, सिर्फ खुदा को सजदा किया जा सकता है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि फरिश्ते भी उसको सजदा कर रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि खुदा जो है वो कहाँ पर है। इसलिए हम सानुगु होते और उसे सजदा करते हैं, इसलिए हम वर्शिप करते हैं, और वो हमारी नजात और हमारे छुटकारे का बाइस बनता है। सो आए अपने कामिल करने वाले यीशु मसीह को तकें, उसे देखें और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और उसको अपनी ज़िंदगी में जगह दें। खुदावंद आप सबको बरकत है। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations.